ہم کو شکریہ تمام حضرات کا جو گاؤں سے نواز رہے ہیں، اہل اشتے سے علماء کرام اور تمام ہمارے گاؤں والے اور جان پہچان والے اور دیگر جو لوگ گھر سے آئے ہیں، بڑی محبت میں ساتھ ساتھ سماعت کر رہے ہیں، آج رات کی سماعت کو قبول فرمائے۔ شعر ملاحظہ کریں، بہت ہی اچھا مطلع ہے، بہت ہی اچھا شعر ہے، سماعت کریں۔ دیوان رحمت اللہ تعالی علیہ کے کرامت شیر کی شکل میں سماعت کریں۔ بارش نہیں ہوئی تھی، پیاسی تھی یہ زمین، بولیے سبحان اللہ۔ بارش نہیں ہوئی تھی، پیاسی تھی یہ زمین، بارش نہیں ہوئے تھے، پیاسی تھی یہ زمین۔